पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी रैलों ने मुतअद्दिद इलाकों में तबाही मचा दी। हिफाजती बंद टूटने से सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब, कई देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ते हो चुका। सतलुज के इलाकों से 2 लाख अफराद की नकल मकानी। कसूर के सरहदी गांव नगर में खवातीन बच्चे सैलाबी रैले में फंस गए। घर की छत पर पनाह लेकर मदद और खाने के लिए पुकारते रहे। उकाड़ा, बहावल नगर, पाकपतन, बिहाड़ी सैलाब से शदीद मुतासिर। गुजरात में सैलाबी पानी में फंसे अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। भारत ने दरियाए रावी में मजीद पानी छोड़ दिया। शकरगढ़ के करीब करतारपुर गुरुद्वारा में भी सैलाबी पानी दाखिल। करतारपुर में 5 से 7 फीट तक पानी जमा। जसड़ के मुकाम पर पानी का बहाव 2,29,000 क्यूसिक से जायद हो गया। हेड खानकी के मुकाम पर पानी का बहाव 5,74,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। दरियाए रावी में शाहदरा के मुकाम पर पानी के बहाव में इजाफा। सियालकोट के नाला पलखू, दरियाए तोवी, सैयदपुर और कोजाचक, रंधीर, बागड़ियां, खासा, छिन्नी, गोंदल में रेस्क्यू ऑपरेशन। 243 लोगों को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। आज रात लाहौर में शाहदरा से बड़ा रेला गुजरेगा। शाहदरा में सैलाबी रेला रात 10 से 12 के दरमियान गुजरेगा। 38 साल बाद रावी से इतना ज्यादा पानी गुजरेगा। दरिया के पार्ट को खाली करवा लिया गया। उम्मीद है बगैर किसी नुकसान से ये रेला गुजर जाएगा। DGPD MA इरफान अली काठिया की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा कि दरियाए चनाब के इतराफ 128 देहात ज़ेर-ए-आब आए हैं। चनाब में 1 दिहाई के बाद इतना पानी आया है। दरियाए चनाब का रेला जब तक रहीम यार खान से नहीं गुजरता चैलेंज रहेगा। पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी रैलों ने मुतअद्दिद इलाकों में तबाही मचा दी। हिफाजती बंद टूटने से सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब, कई देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो चुका। सतलुज के इलाकों से 2 लाख अफराद की नकल मकानी। कसूर के सरहदी गांव नगर में खवातीन बच्चे सैलाबी रैले में फंस गए। घर की छत पर पनाह लेकर मदद और खाने के लिए पुकारते रहे। उकाड़ा, बहावल नगर, पाकपतन, बिहाड़ी सैलाब से शदीद मुतासिर। गुजरात में सैलाबी पानी में फंसे अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। नारोवाल में नाला डैक पे तूफ़ानी, रेलवे ट्रैक पे डूब गया। ट्रेन की आमदोरफ्त मुअत्तल। इंतज़ामिया की जानिब से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ जारी। भारत ने दरियाए रावी में मजीद पानी छोड़ दिया। जसड़ के मकाम पर पानी का बहाव 2,29,000 क्यूसेक से जायद रिकॉर्ड किया गया। हेड खानकी के मकाम पर पानी का बहाव 5,74,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। दरियाए रावी में शाहदरा के मकाम पर पानी के बहाव में इजाफा। सैलाब से सियालकोट में भी खतरे की घंटी। हेड मराला के मकाम पर संगीन सूरत हाल। पानी की आमद 9 लाख क्यूसेक से ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। अगले 24 घंटे इंतहाई अहम। दरिया सिंध में सखर के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 3,55,000 से जायद रिकॉर्ड किया गया। पंजाब के दरियाओं में शदीद सैलाबी सूरत हाल। पंजाब हुकूमत ने 7 अजला में फ़ौज तलब कर ली। पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त पर पाक फ़ौज के दस्ते कई इलाकों में पहुँच गए। मुसल्लह फ़ौज रिलीफ ऑपरेशन में हिस्सा लेगी। महकमा दाखिला पंजाब ने फ़ौज की तैनाती के लिए वफाकी वज़ारत दाखिला को मरासला लिख दिया। लाहौर, कसूर, सियालकोट, फैसलाबाद, नारोवाल, सरगोधा और उकाड़ा में ज़िले इंतज़ामिया की इमदाद के लिए फ़ौज तलब की गई। दरियाए चिनाब में कोर्ट मोमेंट से 7 लाख क्यूसेक का रेला गुजरने का खदशा। पाक फ़ौज इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने के लिए चौकस। मानसून का 8वां स्पेल पूरी शिद्दत से जारी। सियालकोट में 24 घंटों के दौरान 405 मिलीमीटर बारिश। 11 साल रिकॉर्ड टूट गया। नशेबी इलाके तालाब बन गए। पानी घरों में दाखिल। गलियां और बाजार भी ज़ेर-ए-आब। ज़िला सियालकोट में रेन एमरजेंसी नाफिज। ज़िला भर में आज तमाम तालीमी इदारे और दफातर बंद रहेंगे। लोग घरों में महसूर हो गए। गुजरात, गुजरावाला, नारोवाल, शेखपुरा और दीगर इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश। छतें और दीवारें गिरने के वाक़यात में 6 अफराद जहाँ बहक 15 ज़ख्मी। तर्जुमान PDMA के मुताबिक बारिशों का सिलसिला आज भी जारी रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की रेस्क्यू, रिलीफ और बहाली के इक़दाम तेज़ करने की हिदायत। वफाकी वज़रा को मुतासरा इलाकों का फौरी दौरा करने और इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी करने का कह दिया। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि पाकिस्तान माहौलियाती चैलेंज से तनहा नहीं निमट सकता। दुनिया को पाकिस्तान की मदद करना होगी।
مقبوضہ کشمیر میں 360 ملی میٹر بارش ریکارڈ، جموں میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب آ گیا، وادیوں میں گھر زیر آب، کئی رابطہ پل بہہ گئے۔ مقبوضہ کشمیر میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث 10 افراد جاں بحق، 3 روز سے جاری بارشوں سے ندی نالوں میں طوفانی۔ حکام کے مطابق ڈوڈا ضلع میں بادل پھٹنے سے چاروں نالہ میں سیلاب آیا، کئی گھروں اور املاک کو نقصان پہنچا۔ مودی سرکار کی آپریشن سندور میں ذلت آمیز شکست کے بعد ایک نیا محاذ کھولنے کی تیاری۔ بی جے پی حکومت کا ڈرون ڈرامہ، عوام کو خوفزدہ کر کے پاکستان مخالف جنگی جنون بھڑکانے کی کوشش۔ بی جے پی اور بھارتی فوج مشترکہ طور پر پروپیگنڈا مہم چلا کر اندرونی ناکامیاں چھپانے میں مصروف۔ گودی میڈیا ایک بار پھر جعلی خبریں پھیلا کر فاسٹ فلیگ آپریشن اور پاکستان مخالف محاذ تیار کرنے کے لیے سرگرم۔ بھارتی اخبار دی ہندو کے مطابق پونچھ میں پاکستانی ڈرونز کی موجودگی کے بعد سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ اخبار نے دعویٰ کیا کہ پاکستانی ڈرونز نے پونچھ میں نگرانی کے لیے پروازیں کی۔ مانسون کا 8واں سپیل پوری شدت سے جاری۔ سیالکوٹ میں 24 گھنٹوں کے دوران 355 ملی میٹر بارش، 11 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ نشیبی علاقے تالاب بن گئے، پانی گھروں میں داخل، گلیاں اور بازار بھی زیر آب، لوگ گھروں تک محصور رہے۔ لاہور، گجرات، گجرانوالہ، نارووال، شیخوپورہ اور دیگر علاقوں میں وقفے سے بارش، چھتیں اور دیواریں گرنے کے واقعات میں 6 افراد جاں بحق، 15 زخمی ہو گئے۔ بھمبر آزاد کشمیر میں طوفانی بارش، بھمبر نالے میں طوفانی، لینڈ سلائیڈنگ کے باعث ملوٹ پل بند ہو گیا۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق بارشوں کا سلسلہ آج بھی جاری رہے گا۔ نشیبی علاقوں میں سیلابی صورتحال کے باعث شہری محتاط رہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ واشنگٹن ڈی سی میں قتل پر سزائے موت کے خواہش مند۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وفاقی سطح پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مزید اختیارات دیے ہیں، جرائم پر قابو پانے کے لیے مزید سخت اقدامات کریں گے۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ ٹیرف سے بچنے کے لیے کمپنیز امریکہ میں پلانٹس لگا رہی ہیں۔ اب تک 5 لاکھ ملازمتوں کا اضافہ ہو چکا۔ ایران اور 3 یورپی ممالک کے درمیان جنیوا میں بیٹھک۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایرانی نائب وزیر خارجہ سے فرانس، جرمنی اور برطانیہ کے اعلیٰ حکام نے ملاقات کی۔ E3 نے اکتوبر تک معاہدہ نہ ہونے پر پابندیاں واپس لگانے کی دھمکی دی۔ ایرانی وفد نے جوہری معاہدوں کی بحالی کے لیے پابندیوں کے بجائے سفارتکاری پر زور دیا۔ ادھر آسٹریلیا کا ایران پر یہود مخالف حملوں میں ملوث ہونے کا الزام، ایرانی سفیر اور 3 اراکین کو 7 دن میں ملک چھوڑنے کا حکم۔ جرمنی نے افغان شہریوں کے ملک میں داخلے پر پابندی ختم کر دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق فیصلہ قانونی کارروائیوں اور ماضی میں کیے وعدوں کے باعث کیا گیا۔ طالبان حکومت آنے کے بعد جرمنی نے 2000 افغان شہریوں کو پناہ دینے کا وعدہ کیا تھا۔ برطانیہ میں طویل مدتی بانڈز کے منافع کی شرح 27 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ حکومت پر مالی اخراجات کم کرنے کا دباؤ بڑھنے لگا۔ رپورٹ کے مطابق مہنگائی کی بڑھتی شرح بھی کیئر سٹارمر حکومت کے لیے بڑا چیلنج ثابت ہو رہی ہے۔ دوسری جانب امریکی ٹیرف کے نفاذ سے سوئٹزرلینڈ کی مینوفیکچرنگ صنعت شدید متاثر، 30% کمپنیز کا دوسرے ممالک منتقل ہونے پر غور، ہزاروں ملازمین کی برطرفیوں کا بھی امکان۔ ارجنٹائن میں ہوائی ٹریفک کنٹرولرز کی ہڑتال، 170 سے زائد پروازیں متاثر، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ خبر ایجنسی کے مطابق ہوائی کنٹرولرز تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ یونین نے حکومت کی ہر ماہ 1% اضافے کی آفر مسترد کر دی۔ آسٹریلیا نے ایران پر سڈنی اور میلبرن میں 2 یہود مخالف حملوں کا الزام لگا دیا۔ آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھنی البانیز کا ایرانی سفیر کو ملک بدر کرنے کا اعلان، کہا کہ خفیہ ادارے کے پاس ٹھوس شواہد ہیں کہ حملے ایرانی حکومت کی ہدایت پر کیے گئے۔ ادھر تہران میں آسٹریلوی سفارتخانہ بند کر کے عملے کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ آسٹریلوی حکومت کی ایران کے پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی تیاری۔ پی ٹی
پی ٹی آئی کا ضمنی الیکشن سے بائیکاٹ کا فیصلہ، بانی کی ہدایت پر قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے فوری مستعفی ہونے کا اعلان۔ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیے کے مطابق جن حلقوں میں تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کو 9 مقدمات میں سزاؤں کے بعد نااہل کیا گیا ہے، ان حلقوں میں ہونے والے تمام ضمنی انتخابات کا احتجاجاً بائیکاٹ کرتی ہے۔ لاہور NA 129 میں میاں اظہر کی وفات کے بعد خالی ہونے والی سیٹ پر انتخاب میں حصہ لیا جائے گا۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر فوری عمل درآمد، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے پہلا استعفیٰ آ گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے بھائی فیصل امین خان قومی اسمبلی کی تمام قائمہ کمیٹیوں سے مستعفی۔ فیصل امین خان نے اپنا استعفیٰ چیف وہیب عامر ڈوگر کو بھیج دیا۔ روسی صدر جنگ بندی کے لیے راضی نہ ہوئے تو پابندیاں عائد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا امریکہ تیسری عالمی جنگ میں نہیں جانا چاہتا، روس پر معاشی دباؤ ڈالیں گے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق یوکرین میں جنگ بندی کے لیے روس سے بات چیت جاری ہے، عوامی طور پر تبادلہ خیال قومی مفاد میں نہیں۔ امریکہ اور روس کے درمیان یوکرین میں جنگ بندی کے بدلے توانائی کے کئی معاہدوں پر بات چیت ہوئی۔